तस्लीम होगी, उसे मानना पड़ेगा कि उसकी हैसियत क्या है अल्लाह के नबी अलैहि सलाम के मुकाबले में। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत अजमत कायनात की एक हकीकत है, उनके लिहाज से एक अदना सा बंदा जाके चिमट जाए कि मैं उनकी मिसल हूं, उसे सोचना चाहिए कि कितनी बार वुजू करे, कितनी बार जुबान को गुस्ल दे, कितनी बार सोच को ईमान के काबे में एतिकाफ करवाए और फिर बोले अदब गाहे शेर आसमा आजाश नाज़िक नफस गुम करदा मी आयत जुने तो बाजी दी जा। वहां पूरी मिसलियत तो किसी नबी को हासिल नहीं है, आम कोई इंसान कैसे उनके हम पल्ला हो सकता है। मोहतरम सामी हजरात, अब बशर और मिसल ये दोनों चीजें आपने इनको जहन में रखना है। हमारा अकीदा है वो बशर हैं और हमारा अकीदा है मिसलियत का भी, मगर वो महदूद मिसलियत, और महदूद मिसलियत के लिए भी मशरूत बयान का तरीका, मशरूत बयान का तरीका, मशरूत बयान का तरीका। बहुत सी हकीकतें होती हैं लेकिन उन हकीकतों को बयान करने के अंदाज कई होते हैं, उनको बयान करने में एहतियातें कई होती हैं। अब जलसा हो रहा है और बशरियत की आयात पढ़ी जा रही हैं और साबित क्या करना है कि उनके पास कोई इख्तियार नहीं, कोई इक्तदार नहीं, कुछ दे नहीं सकते, कुछ कर नहीं सकते। तो इस वक्त लफ्ज बशर पढ़ के, मिसल की आयत पढ़ के मकसद क्या है? शान नबूवत को कम ज़ाहिर करना। इस अंदाज में जिसने पढ़ा हमने उसका इनकार किया और हमने उसको समझाने की कोशिश की, चूंकि उसने आयत के उसलूब से बात हटा दी है। रब्बे जुल जलाल ने जिस उसलूब में कहा, इस खतीब ने वो उसलूब इख्तियार नहीं किया। हकीकत एक है मगर उस हकीकत को आगे इस्तेमाल करना, बयान करना उसका तरीका भी है। अब हमारे नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे हैं, अब्द हैं, अब्द खास हैं। अब अब्द अल्लाह के हैं तो बयान करते वक्त एक बंदा अगर यूं बयान करता है कि जैसे आम अब्द है तो उसने फिर शान अब्दियत को समझा ही नहीं। अब एक बिला तमसील एक बादशाह है, उसका एक वजीर है, एक उसकी भैंसों को चारा डालने वाला खादिम है। अब दोनों में फर्क तो बहुत ज्यादा है। वो भैंसों को चारा डालने वाला दिन में 12 घंटे काम करे और साथ कुर्सी पे बैठने वाला 5 मिनट ही साथ बैठ जाए, तो दोनों में कितना ज्यादा फर्क होगा और कितना ज्यादा मर्तबे की हैसियत का फर्क होगा। अब ये कह के कि दोनों ही बादशाह के महकूम हैं, कोई फर्क नहीं, ये कोई अकल की बात नहीं है। और इस मिसाल से मकाम नबूवत तो कहीं बड़ा है और कहीं ज्यादा है। इस वास्ते सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशरियत का इनकार नहीं और मिसल बशर के लफ्ज का भी इनकार नहीं, मगर जिस मफहूम में उसे इस्तेमाल किया गया उसकी हम पाबंदी करवाना चाहते हैं। और इन लोगों से झगड़ा यह है कि उस मफहूम को छोड़कर सिर्फ अपने कद ऊंचे ज़हर करने के लिए नबी अलैहिस्सलाम के मकाम के साथ लटकने की कोशिश करते हैं और ये आयात पढ़ के अपने कद बड़े दिखाना चाहते हैं। तो हम अल्लाह के कुरान की कसम उठाकर ये बताना चाहते हैं कि इज्जत उसे मिलती है जो इस दर का जर्रा बनता है, और जो यहां लटक के इज्जत बनवाना चाहे वो जिल्लत उसका ठिकाना बन जाता है। यहां मिट के आओगे तो मकाम बड़ा बन जाएगा और अकड़ के आओगे तो फिर जीरो हो जाओगे। यह है उसलूब जो कुरान सिखाना चाहता है कि मिसल बशर वाली आयात के इस अदब से इनको पढ़ा जाए कि पता चले कि हिकमत कुरान को बयान किया जा रहा है। इस अंदाज का जो उन्होंने इस्तेमाल किया, नुकसान कितना है। मगरब में जहां भी गुस्ताखी हुई इस अंदाज की वजह से हुई जो इन लोगों ने घड़ा था। अब ये डेनमार्क में जो गुस्ताखाना खाके बने थे उसके पीछे फिक्र क्या थी? गुस्ताखाना खाकों के पीछे फिक्र ये मिसल बशर का वो मफहूम था जो ये लोग बयान करते हैं। उसको सारी दुनिया ने उस काम को रिजेक्ट किया और ये सोचने की बात है डेनमार्क के उन गुमाश्तों की वो हरकत गुस्ताखी क्यों बनी थी? मिसल की वजह से तो बनी थी। अगर मिसल का लफ्ज बीच में ना होता, वो जो उन्होंने ढांचा बनाया था उसको नबी अलैहिस्सलाम का ढांचा ना कहते माज़अल्लाह, तो कोई गुस्ताखी नहीं थी, किसी और का था। गुस्ताखी तब बनी जब लकीरें डाल के उसे पैकरे नबवी करार दिया गया। तो भट्टी मैरिज हॉल में बैठकर सिराते मुस्तकीम की सांसें लेने वालों, अगर बेजान खाके, बेजान लकीरें मिसल की बुनियाद पर गुस्ताखी करार पाए तो 5-6 फुट का हट्टा कट्टा इंसान
جب اپنی زبان سے مثل بن رہا ہو تو پھر کتنی بڑی گستاخی ہوگی. ادھر صرف لکیریں ہیں، ان کو مثل قرار دے دیا گیا تو ساری دنیا جوش میں آ گئی. ہر جگہ کرب محسوس ہوا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ تصویر ہمارے نبی علیہ السلام کی ہو، ان کی مثل سے کہا جائے، اس ڈھانچے کو پیکر نبوت کے ساتھ ملایا جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حالانکہ وہ لکیریں تو نہیں بولی تھی، وہ تو چپ لکیریں تھی، کہنے والے نے کہہ دیا تھا. تو جو خود بولے خطبے میں، گلی گلی میں، جلسے میں، ہر جگہ کہہ رہا ہے. شرم ہی نہیں آتی کہ کن کی مثل بننے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ وہ مثل کا معین مفہوم وہ تو بچے کو پہلے ہی پتا ہے کہ یہ بندہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، نبی علیہ السلام بھی اللہ کی مخلوق ہے. مگر اس کا تقاضا کیا ہے کہ مثل کہہ کے دو کام کرے، اللہ کے نبی کے قد کو معذلہ کچھ پس ظاہر کرے، اپنے کو کچھ اونچا بنا کے ساتھ ملا دے. یہ ہے وہ گندی سوچ اور زہریلا لٹریچر جس کی وجہ سے آج مستشرقین کو مواد مل رہا ہے، یہود و ہنود کے منہ کھلتے جا رہے ہیں. ہم نے یہ قرآنی تصور، قرآنی تفسیر اس آیت کی اس لیے پیش کی ہے تاکہ معاشرے میں نور پھیلے اور حق دھرم ضدی طبقہ سوچنے پہ مجبور ہو جائے کہ ہم نے کچھ بھی گھڑا نہیں ہے، ہم وہی اذان پڑھ رہے ہیں جو اذان صفہ والوں نے اپنے ماحول میں سنائی ہے. اس کی برکتیں ہوں گی، اس سے دین ابھرے گا، اس سے پھر وہ پہلے والی رنگت آئے گی. اب دیکھ لو حدیبیہ میں جس وقت حضرت عروہ بن مسعود آئے تھے تو یہی فلسفہ تھا جس نے عروہ کا کفر توڑا. عروہ بن مسعود جب حدیبیہ میں آئے، اگر صحابہ مثلیت کے نعرے لگا رہے ہوتے تو عروہ کو کبھی کلمہ نصیب نہ ہوتا. وہ ایک ٹولی میں بیٹھتے تو چار صحابہ کہتے میری مثل ہے، اگلی میں جب وہ کہتے میری مثل ہے، اگلی میں جاتے وہ کہتے یہ بھول بھی جاتے ہیں، اگلی میں بیٹھتے تو یہ آواز آتی کہ یہ تو کچھ دے ہی نہیں سکتے. معاذ اللہ اگر یہ تبلیغ صحابہ کی ہوتی تو عروہ بن مسعود منتفر ہو کے واپس چلے جاتے. لیکن کیا ہوا؟ عروہ بن مسعود نے دیکھا، قریش مکہ کو بتایا امتحن نبی نخامتن الا وقعت فی کف رجل منهم فدلک بها وجهه وجلده. اے قریش مکہ، میں جن سے مل کے آیا ہوں وہ اپنے نبی کو اتنا بے مثل مانتے ہیں ان کے لعاب کو بھی ماتھے پہ لگاتے ہیں. پھر جا کے عروہ کو کلمہ نصیب ہوا. اگر تبلیغ وہ ہوتی جو ان کے جلسوں کی ہے پھر ہو سکتا تھا کچھ ایمان والے بھی معاذ اللہ پیچھے ہٹ جاتے. اور اگر تبلیغ وہ ہے جس کا سبق وہاں سے لے کے ہم نے دیا ہے تو پھر عروہ بن مسعود آئے تھے تو کٹر مشرک تھے اور جا رہے تھے تو دل میں نور پھوٹ چکا تھا، آ چکا تھا. کیوں آیا تھا کہ صحابہ کرام علیہم رضوان ہاتھ پہ لعاب دہن لے کے جب انہوں نے ماتھے پہ لگایا تھا تو انہوں نے عروہ کو پوری کتاب پڑھا دی تھی. کیا عروہ یاد رکھ کہ جن کے لعاب کی مثال نہ ہو تو رسالت مآب کی مثال کہاں سے آئے گی؟ تھوک تو ایک ادنا سی چیز ہوتی ہے، بلغمی تھوک، اسے تو دیکھنا کوئی پسند نہیں کرتا، ماتھے پہ کون لگاتا؟ اور یہاں ماتھے پہ لگائی جا رہی ہے. تو پھر صحابہ نے پڑھایا قیامت تک کے سکالروں یاد رکھنا یہ جو آج لوگوں نے لکھا کتابوں میں کہ نبی بڑے بھائی جتنا مقام رکھتا ہے یا گاؤں کے چودھری جتنا مرتبہ رکھتا ہے یا پوسٹ مین اور ڈاکیر اتنا مقام رکھتا ہے، صحابہ نے اس مطلب کا جنازہ عروہ کے سامنے حدیبیہ میں نکال دیا تھا. جب لعاب دہن ماتھے پہ لگایا تھا تو کہا تھا قیامت تک بعد میں پیدا ہونے والوں چودھری کہہ کے، بڑا بھائی کہہ کے اور ڈاکیا کہہ کے ان کی شانیں نہ بیان کرنا، کیونکہ کون ڈاکیے کا لعاب ماتھے پہ لگاتا ہے؟ یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے، ورنہ کون روتا ہے لپٹ کے درو دیوار کے ساتھ؟ وہ لعاب دہن ماتھے پہ لگا کر صحابہ کرام علیہم رضوان نے بتا دیا کروڑوں چودھری اور کروڑوں ڈاکیے اور کروڑوں بڑے بھائی ان کی خاکے پا پہ قربان کیے جا سکتے ہیں اور اللہ نے ان کو سب سے اونچی شان اور مرتبہ عطا فرمایا ہے. یہ ایک وہ انداز تبلیغ منصب رسالت کے لحاظ سے ہے جو شروع سے آ رہا ہے اور اہل سنت و جماعت اس کو پیش کر رہے ہیں. اور یہ مطلب مثل کا اگر سمجھنا ہے تو پھر حدیث نبوی سامنے رکھیے اختصار کے ساتھ. یہ بخاری شریف میرے پاس موجود ہے جس میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شان کا تذکرہ اور ذکر موجود ہے. باب و برکت السحور کے اندر حدیث نمبر 1922 ہے. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا کہ کچھ صحابہ مسلسل روزہ رکھنا شروع ہو گئے ہیں اور پوچھنے پر کہتے ہیں محبوب چونکہ تم خود رکھتے ہو تو ہمیں پھر رکھنے میں حرج کیا ہے؟ ہم نے بھی شروع کر دیا. تو نبی علیہ السلام نے فرما دیا لستو کہے آتے کم، لستو کہے آتے کم، میں تمہاری مثل تو نہیں ہوں.
تم نے اپنے جسم کو میرے جسم جیسا سمجھ لیا کہ جو میں برداشت کر سکتا ہوں تم بھی کر سکو گے؟ ارے نہیں، تم اور ہو، میں اور ہوں۔ اب مثل کا مطلب پتا چلا کہ مثل بشر کہنے کا مقصد کیا تھا، جو مضمون سمجھانا تھا وہ سمجھا دیا، اور جو فرق بتانا تھا وہ فرق بھی بتا دیا۔ اور